दूसरी चीज वअमुर बिल उर्फ, अच्छी बातों का हुक्म दो। सोसाइटी में यूनिटी के लिए, सोसाइटी में इत्तेहाद के लिए, सोसाइटी को ब्रेक से बचाने के लिए दूसरा स्टेप हमको जो उठाना चाहिए वो ये है कि हम अच्छी बातों का हुक्म दें। एक बाप अगर अपने बेटे को अच्छी बातों का हुक्म देगा तो बाप और बेटे के दरमियान यूनिटी रहेगी, इसलिए कि बाप उसी वक्त अपने बेटे को अच्छी बातों का हुक्म देगा जब बच्चे के लिए उसके दिल में मोहब्बत होगी, और बच्चा थोड़ा सा बड़ा होने के बाद ये महसूस करेगा कि मेरा बाप मेरा भला चाह रहा है, इसलिए तो मुझे अच्छी बातों का हुक्म दे रहा है। एक दोस्त अपने दोस्त को अच्छी बातों का हुक्म दे तो वो समझेगा ये मेरा भला चाहने वाला है, तभी तो अच्छी बातों का मुझे हुक्म दे रहा है। एक उस्ताद अगर अपने शागिर्द को अच्छी बातों का हुक्म दे तो शागिर्द यही तो समझेगा कि मेरा उस्ताद मेरा भला चाह रहा है, इसीलिए तो मुझे अच्छी बातों का हुक्म दे रहा है। पता चला जब कोई अच्छी बातों का हुक्म देता है तो यूनिटी पैदा होती है, आपस में इत्तेहाद पैदा होता है। आज अगर पूरी दुनिया के अंदर टूट फूट का मामला नजर आ रहा है तो उसकी सबसे बड़ी वजह यह है, बुराइयों के लिए दोस्ती होती है, बदकिरदारी के लिए दोस्ती होती है, आवारगी के लिए दोस्ती होती है, बुरे कामों के लिए दोस्ती होती है, और इन्हीं दोस्तियों की बुनियाद पर रिश्ते टूटते नजर आते हैं, हालात बदलते नजर आते हैं और मुआशरा टूट फूट का शिकार नजर आता है। इसलिए परवरदिगार ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया अच्छी बातों का हुक्म दो। आपको मैं दूसरे एंगल से समझाता हुआ चलूं। आप नीचे बैठे हुए हैं, हम लोग यहाँ बैठे हैं, मौलाना सैयद अमीनुल कादरी साहब ऊपर बैठे हुए हैं और औलमा यहाँ तशरीफ फरमा हैं, इधर औलमा तशरीफ फरमा हैं। एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप में बहुत सारे ऐसे होंगे जो सरमाए के एतबार से हमसे ज्यादा होंगे, आप में से बहुत सारे ऐसे होंगे जो उम्र के एतबार से बहुत ज्यादा होंगे, लेकिन फिर भी आपने हमें ये इज्जत क्यों दी? तो आपका जवाब होगा इसलिए कि आप हमें अच्छी बातों का हुक्म देते। अगर अच्छी बातों का हुक्म न देते तो आप हमारा हाथ न चूमते, हम पर ये फूल न बरसाते, हमें हार न पहनाते, हमारा वेलकम न करते। पता चला जब अच्छी बातों का हुक्म दिया जाता है तो इंसान के दिल के अंदर अच्छी बातों के हुक्म देने वाले की इज्जत अल्लाह पैदा कर देता है, और जिसकी इज्जत होती है अल्लाह ताला उसकी बातों पर अमल करके सोसाइटी में यूनिटी पैदा कर देता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, यहाँ कुरान की एक दूसरी आयत में आपके सामने पेश करूं। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने फ्रेंडशिप के सिलसिले में जो कानून अता फरमाया कि फ्रेंडशिप अगर किसी के साथ हो, दोस्ती अगर किसी के साथ हो, तो एक दोस्त को दूसरे दोस्त के साथ दोस्ती के अंदर क्या रोल प्ले करना चाहिए? तो कुरान कहता है वल मुमिनून वल मुमिनातु बादुहुम औलियाउ बाद यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर। मोमिन मोमिन के दोस्त हैं। अब क्यों दोस्त? अच्छी बातों का हुक्म देते हैं, बुरी बातों से रोकते हैं। सच्चा दोस्त वो है जो तुम्हें अच्छी बातों के बारे में बताए और बुरी बातों से रोके, जो तुम्हें अय्याशियों के अड्डों पर ले जाता हो, जो तुम्हें शराब पिलाने ले जाता हो, जो तुम्हें बदकिरदारी करने ले जाता हो, जो तुम्हें आवारगी के रास्ते पर ले जाता हो, जो तुम्हें गंदी पिक्चरें दिखाता हो, वो दोस्त नहीं हो सकता। अगर तुम्हारे कदम फिसलते हो, तुम्हारे कदम को थाम ले और बुराई से रोक ले, समझ लेना वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है और तुम्हें अच्छाइयों की तरफ माइल करे, अच्छी बातों का हुक्म दे, समझ लेना वो तुम्हारा सच्चा दोस्त है। आज दुश्मनी इसलिए होती है बुराई करने की बुनियाद पर। मादरत के साथ अर्ज करूंगा, अपनी बीवी का इंट्रोडक्शन अपने दोस्त से करा दिया, मिलो ये तुम्हारी भाभी है, दोस्ती हो गई। चंद दिनों के बाद पता चला कि बीवी के साथ उसके ताल्लुकात गलत हो गए। यही दोस्ती, यही ताल्लुकात
جو ہے یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں، گھر تباہ ہوتا نظر آتا ہے، خاندان برباد ہوتا نظر آتا ہے، زندگی تباہی کے دہانے پر پہنچتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تو یاد رکھیں یونٹی کا سیکنڈ اصول قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اچھی باتوں کا حکم دینا۔ تیسری چیز، سوسائٹی میں پڑھے لکھے تو سب نہیں ہوتے نا، بعض تو پڑھے لکھے بھی جاہل ہوتے ہیں۔ ضروری نہیں کہ ہر پڑھا لکھا صحیح ہو، بعض پڑھے لکھے بھی جاہل ہوتے ہیں، اور بعض ان پڑھ تو جاہل ہوتے ہی ہوتے ہیں، ان پڑھ سے ہوتا ہے۔ اب آپ جائیں گے تو جاہل آپ سے الجھیں گے، جھگڑا کرنے کی کوشش، وہ دیکھتا نہیں ہے، یہ نہیں کرتا، وہ نہیں کرتا، ان کی لینگویج اسی ٹائپ کی ہے۔ اب اگر آپ اسی لینگویج کے اندر ان سے بات کریں گے جھگڑا ہوگا، لیکن قرآن نے اس کے سلسلے میں دستور عطا فرمایا، وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، جاہلوں سے اعراض کرو، پرہیز کرو۔ یعنی اگر کوئی ان پڑھ گنوار جاہل جھٹ قسم کا شخص تم سے الجھنے کے لیے آئے تو کیا کہو؟ جھگڑو نہیں۔ قرآن دستور عطا کرتا ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، ان سے کہو بھائی جاؤ اللہ تمہیں سلامت رکھے، جھگڑا جاؤ اللہ تمہیں سلامت رکھے، جھگڑا فوراً ختم۔ یہاں مجھے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ایک واقعہ یاد آ رہا ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو جب اللہ نے بہت شہرت عطا فرمائی، بہت اونچا مقام عطا فرمایا، اور علم اور تقوی اور مقام کے اعتبار سے جب بہت شہرت آپ کی ہونے لگی، تو آپ کے دور پاک کے جو بعض لوگ تھے ان کے دل میں امام اعظم کے لیے تھوڑی سی جیلسی، حسد پیدا ہوئی، اور جب حسد پیدا ہوا تو چند گنڈوں کو پیچھے لگا دیا کہ یہ نکلے نا مولانا گالیاں دینا ہی۔ اب امام اعظم مسجد سے نکلے، چند گنڈے پیچھے پیچھے، اور مولانا سنتے نہیں ہو، اور یہاں تک کہ اتنی بکواس، اتنی مغلظات، اتنی گالیاں جس کی کوئی انتہا نہیں۔ امام اعظم گردن نیچی کیے ہوئے جا رہے ہیں، گھر کی طرف جانے کے لیے جو گلی آتی ٹرن لیا آپ نے، تو ان لوگوں نے کہا کیا ہم کو آپ نے کتا سمجھا ہے کہ ہم بھونک رہے ہیں اور آپ کوئی جواب نہیں دیتے؟ تب بھی امام اعظم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جب آپ کے گھر کا دروازہ آ گیا تو گھر کے دروازے کی طرف پیٹ کر کے آپ کھڑے ہو گئے، اور گالی دینے والوں سے آپ نے فرمایا دیکھو میں ابھی اپنے گھر میں داخل نہیں ہو رہا ہوں، تمہارے دل میں میرے خلاف جتنی بھی نفرت ہے اور بھڑاس ہے نا، میں کھڑا ہوں ذرا نکالوں جو بولا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ ان کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے، انہوں نے قدم پکڑ لی اور کہا یقیناً امام اعظم ہونے کا حق آپ ہی کو حاصل ہے۔ اگر اس وقت امام اعظم گالیاں دیتے، جواب دیتے، ماننے والوں سے کہتے کہ دھلائی کر ڈالو ان کی، تو کیا ہوتا؟ لیکن امام ان کی بیماری کو ٹھیک کرنا چاہتے تھے، یونٹی پیدا کرنا چاہتے تھے، اس لیے میرے امام نے جاہلوں کے لہجے میں نہیں اپنی شان کے مطابق ان کا ٹریٹمنٹ کیا۔ یہاں مجھے ایک بات امام عالی مقام رضی اللہ المولا تبارک و تعالی عنہ کی یاد آ رہی ہے، وہ بھی عرض کر دوں۔ اللہ اکبر۔ امام عالی مقام علی جدہ و علیہ الصلوۃ والسلام کے پڑوس کے اندر ایک یہودی رہتا تھا، روزانہ امام حسین کے گھر کے اندر کچرا پھینکا کرتا تھا۔ تاجدار کربلا درگزر کرتے تھے، کوئی ریوینج نہیں، کوئی اس کے اوپر سختی نہیں، کوئی برا بھلا نہیں۔ چند دنوں کے بعد اس یہودی کی بیوی نے اس سے کہا ظالم، حسین کے گھر میں تم کچرا پھینکتے ہو، حسین کا قصور کیا؟ جاؤ جا کے حسین سے معافی مانگو۔ شوہر گیا، یہودی امام حسین کے دروازے پہ دستک دیتا ہے، اور جیسے امام حسین نے دروازہ کھولا اور اس یہودی کو دیکھا تو فرمایا کیا بات ہے؟ اس نے کہا کہ حسین معافی مانگنے کے لیے آیا ہوں۔ امام حسین نے فرمایا جب میں نے بھی معاف کیا
میرا خدا بھی تجھے معاف کرے۔ وہ شخص عرض کرتا ہے حسین تمہارے ماننے والے تو مدینے میں کم نہیں ہیں، جوان تمہارے نام پر اپنی جان لٹانے کے لیے تیار، لیکن میں روزانہ تمہارے گھر میں کچرا پھینکتا، اس کے باوجود حسین تم نے کبھی بھی مجھ سے کوئی ریونج نہیں لیا، کوئی بدلہ نہیں لیا، اور کمال کی بات تو یہ ہے کہ میں معافی مانگنے کے لیے آیا تو تم نے مجھے معاف بھی کر دیا۔ قربان جائیے میرے امام کے جواب پر۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جواب میں ارشاد فرماتے ہیں سن لے، پڑوسی کی مصیبت پر صبر کرنا اس کا بدلہ میرے آقا نے فرمایا کہ جو شخص کسی پڑوسی کی مصیبت پر صبر کرتا ہے اس کا بدلہ جنت ہے۔ تو میرا پڑوسی ہے، کچرا پھینکتا تھا،